रहा हूं या हिंदू के लिए कुछ कर रहा हूं, नहीं। मैं दुनिया में केवल इस्लाम से लड़ रहा हूं। मेरी दुनिया केवल इस्लाम है। मैं पूरी धरती से इस्लाम को खत्म करना चाहता हूं, और वो केवल इसलिए खत्म करना चाहता हूं कि यदि इस्लाम को खत्म नहीं किया गया तो ये पूरी धरती खत्म होगी। और इसकी गवाही के लिए किसी और की जरूरत नहीं है, हमें केवल और केवल कुरान को पढ़ना पड़ेगा। बहुत सारे लोग, अभी हमारे पूर्व वक्ता आचार्य जी कह रहे थे, वागीश जी, कि हिंदुओं के 4 दुश्मन हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि हिंदुओं के केवल 3 दुश्मन हैं। एक हिंदू की अकर्मण्यता, एक हिंदू की कायरता और एक हिंदू का कमीनापन। ये 3 हिंदू के दुश्मन हैं, इन्होंने ही हिंदू को बर्बाद किया है। क्या हिम्मत थी मुसलमान की कि मुसलमान हिंदुओं से लड़ पाता? क्या हिम्मत थी ईसाइयों की कि ईसाई हिंदू को खत्म करने की सोचते? क्या हिम्मत थी कम्युनिस्टों की कि कम्युनिस्ट हमें खत्म करने की सोचते? और क्या हिम्मत थी सेकुलरों की कि वो भारत में पनप पाते? यदि मुसलमान ने ये सपना देखा तो एक बात बता करके मैं रुखसत होना चाहता हूँ। याद रखना, इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह की वो बात मुझे याद आती है। आपने फरमाया, उम्मत के सामने जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हो रही हो और उम्मत अपनी अय्याशियों में मसरूफ हो, खा रही हो, पी रही हो, सो रही है, तो उम्मत को चाहिए कि थोड़े दिन और इंतजार करे। इनके साथ क्या हश्र होगा? फरमाते, इनकी औरतें, इनकी बच्चियां बाहर लाई जाएंगी, बेची जाएंगी, नीलाम की जाएगी इनकी माँ और बहनों की इज्जत, और ये कुछ नहीं कर सकेंगे, इनके बच्चे मार दिए जाएंगे। वो वक्त भी हमारे साथ आएगा, क्योंकि अब जब रसूल पाक की इज्जत यहाँ पर महफूज नहीं रखी है तो फिर अब किसकी इज्जत सलामत रहेगी? कुरान को गुंडों की किताब कहा जा रहा है, इस्लाम को डाकुओं का दीन कहा जा रहा है। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतने भद्दे अल्फाज, माअज़ल्लाह, रब्बे ज़ुल जलाल की शान में भी बकवास। बचा क्या अब तुम्हारे पास? बचा क्या? हमारे पास जो कुछ भी है जीने के लिए मेरे अजीजों, ये जालिम दुनिया वाले समझते होंगे ये इतना क्यों चिल्ला रहे हैं। उन्हें मालूम नहीं है इस्लाम में और दीगर मज़ाहिब में फर्क क्या है। खाने पीने, उठने, उछलने कूदने, त्योहार करने और कपड़े पहनने का नाम इस्लाम नहीं है। इस्लाम तो एक रूहानियत है जो अजीम रिश्ते का नाम है। अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इसका रिश्ता नहीं है तो इस्लाम ही नहीं है इसके पास। बमुस्तफा रसाम खैश के दी हमाऊस, इकबाल ने कहा है, अपने आप को रसूलुल्लाह तक पहुंचा दे, यही दीन है। अगर बउन रसीदी तमाम अबू लहबीस, अगर तू रसूल पाक तक नहीं पहुंचा तो तेरे में और अबू लहब में कोई फर्क नहीं ना। वो तो हुजूर के बहुत करीब था, चाचा था, लेकिन पहुंचा नहीं रसूलुल्लाह तक। मेरे अजीजों, ये एक बात याद रख लें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौहीन हो रही हो और उम्मत खामोश रहे तो तुम्हारे साथ अब जो मुस्तकबिल में होने वाला है वो बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक है। आज अगर बेदार नहीं हुए तो फिर तुम बहुत दिनों तक पछताओगे। मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, एक शख्स ने ये तहरीर लिख करके कहा था, सऊदी अरब में जिद्दा के कुछ घरों में मुसलमान बच्चे बाहर पढ़ने के लिए गए और वापस आकर के अपने माँ बाप से पूछते हैं, हु इज द मोहम्मद? माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, उन्होंने बचपन से वहां पढ़ाया। उस एक राइटर ने एक तहरीर लिख करके कहा था कि मुसलमानों, शायद तुम्हारे साथ भी यही हो जाए कि दुश्मन हर जगह से तुम्हारा ईमान और तुम्हारे इश्क़ रसालत का दुश्मन हर चीज सल्ब करने के लिए तैयार है। और एक बड़ी बात, एक बड़ी खानकाह, हमारी मुअज़्ज़म खानकाह हिंदुस्तान की, उनके सज्जादा नशीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी उम्र दराज फरमाए। हज़रत ने मुझसे एक बड़ा जुमला कहा, मैं बतौर नसीहत करता हूँ। वो रो रहे थे बात करते करते, कह रहे थे कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इतनी तौहीन हो गई तो अब यहाँ जीने का मज़ा क्या है, खाने में क्या मज़ा रह गया। वहाँ तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, एक शख्स आया कासिद हुजूर की दाढ़ी शरीफ की तरफ हाथ करके बात कर रहा था, तो हज़रत अबू बकर को बर्दाश्त नहीं हुआ। आपने हाथ उसका झटक दिया और कहा, दोबारा अगर हाथ उठा तो तेरे जिस्म के साथ हाथ भी नहीं रहे, हुजूर से बात कर रहा है तो। ये उनका जज्बा था। और सलाहुद्दीन अय्यूबी की बात मैंने कहा, बुरनुस ने सिर्फ इतना कहा था, एक मुसलमान काफिले को लूट करके बुलाओ अपने मोहम्मद को मदद के लिए,
حضرت صلاح الدین ایوبی کو جب یہ بات پتہ چلی کہ ایک عیسائی جرنل نے میرے آقا کے بارے میں ایسا جملہ کہا ہے، تو جانتے ہیں 2.5 سال تک صلاح الدین ایوبی بستر پر نہیں سوتے، 2.5 سال تک بستر پر نہیں سوتے تھے، اور اپنے پیر لمبے نہیں کیا اور کہا کہ جب تک اس گستاخ رسول کو پکڑوں گا نہیں میں تب تک بستر پر نہیں سوؤں گا۔ آج ہمارے حالات کیا ہے؟ سارے عیش مزے سب تو ویسے ہی چل رہے ہیں۔ علماء اور خانقاہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ خانقاہیں کس کے نام پر چل رہی؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر۔ اگر آج حرکت نہیں آئی ہمارے اندر تو پھر سب کچھ چھین لیا جائے گا، کوئی چیز باقی نہیں رہے گی تمہارے ہاتھ، کوئی چیز نہیں۔ مٹتے ہوئے بھی ہم نے دیکھا ہے بہت سارے لوگوں کو، تاریخیں ختم ہو جاتی ہیں، قومیں پوری کی پوری ختم کر دی جاتی ہیں اگر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے وفاداری نہیں کی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، مسلمانوں سے بھی، علماء سے بھی، ارے زندگی بھر رسول پاک کا نام لے لے کر کے کھاتے رہے، زندگی بھر انہی کا صدقہ تو کھاتے رہے، جب میلاد آئے تو حضور کے نعتیں، قصیدے، سب ہماری تقریریں، ہماری زندگیاں حضور کے نام پر ہی تو کھا رہے ہیں۔ آج جب رسول پاک کی شان پر ہرزہ سرائی ہو رہی ہے تو ہماری حرکت دیکھی جائے گی۔ امتحان کا وقت ہے، یہ ہمارے امتحان کا وقت ہے۔ میں آج یہاں عام طور پر میسج دیتا ہوں پورے علماء، ایک ساتھ آواز اٹھاؤ، ایک ساتھ آواز اٹھاؤ۔ یہ نہیں کہ اکا دکا آدمی کوئی کہہ رہا ہے، نہیں، ہر ایک کی ذمہ داری ہے، ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ ابھی پولیس پرشاسن مجھ سے یہ سوال کر رہے تھے کہ مولانا بہت مسلمان ہیں ہندوستان میں، آپ ہی کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ یہ سوال عجیب ہے میرے عزیزوں۔ میں نے یہی کہا کہ مجھے دوسروں کا مطلب نہیں ہے، میں سب کا ٹھیکہ لے کر نہیں بیٹھا، لیکن مجھے درد ہوا، میں آواز اٹھایا۔ میں یہاں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سارے مسلمانوں کو درد ہو، آواز اٹھائیں کہ یہ بند کیا جانا چاہیے، ناٹک بند کیا جائے، اور ایسے لوگوں کو کھلے عام نہیں چھوڑا جانا چاہیے، پاگل کتوں کو اندر بند کر دینا چاہیے۔ یہ آواز کیوں نہیں اٹھاتی حکومت وقت سے؟ مطالبہ کیوں نہیں کیا جاتا؟ سخت سے سخت ایکشن لینے کا مطالبہ کیوں نہیں کرتے میرے عزیز؟ میں مانتا ہوں علماء اپنے تئیں سب کر رہے ہیں، میں کسی کا انکاری نہیں ہوں۔ الحمدللہ ہماری خانقاہیں اپنے لیٹر پیڈ سے احتجاج کر رہی ہیں، یا میدان میں آ کر کے احتجاج کر رہی ہیں، یا اپنی تقریروں سے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن اس آواز کو مؤثر بنائیں، مؤثر بنائیں۔ وہ مؤثر بنانے کے لیے اپنے دلوں سے خوف نکال دیں، خوف نکال دیں، اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الجہاد کلمۃ الحق عند السلطان الجائر، سب سے افضل جہاد ظالم بادشاہ کے سامنے حق بات کرنا۔ آج تمہارے پاس یہی موقع ہے، حق بات بولو اور سر چڑھ کر کے بولو، اس لیے کہ ہم اپنے گھر کی بات نہیں کر رہے۔ عزیزان گرامی وقار، بات بہت طویل ہو گئی۔ آج کے حالات کے اعتبار سے میں پورے لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا، مستقبل تمہارا بہت خطرے میں ہے، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں۔ تم اگر صرف خرافات میں رہ گئے آج، واہیات میں رہ گئے اگر آج، تو پھر یاد رکھو تمہارا سخت ترین سوال ہوگا، تم سے سخت ترین پوچھ تاچھ ہوگی اللہ کی بارگاہ۔ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کی خاطر تم کیا کرتے تھے، یہ سوال تو ہوگا میرے عزیز۔ علماء سے بھی ہوگا، مشائخ سے بھی ہوگا، جوانوں سے بھی ہوگا، سب سے ہوگا۔ ہاں، جو بات میں کہہ رہا تھا وہ بیچ میں بھول گیا۔ بڑی خانقاہ کے بڑے بزرگ ہیں، اللہ انہیں سلامت رکھے، انہوں نے ایک بات یہ کہا کہ مولانا اب تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بزدلی ایسی چھا گئی ہے کہ اب تو شادیاں ہماری ہوں یا ہم اپنے بچے پیدا کریں کس کام کے۔ میں نے کہا حضرت ایسی مایوسی کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کہا اس لیے کہ شرم آتی ہے اور حیا آتی ہے کہ آج حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو برسر عام گالیاں دی جا رہی ہیں، اب تک ایسا نہیں ہوتا تھا۔ چھپ کر کے فیک آئی ڈی میں کوئی بول دیا، ادھر سے ادھر کہیں کتابوں میں، یا کوئی چھوٹا موٹا ادھر ادھر، لیکن اب پوری حکومت کی پشت پناہی کے ساتھ اس کو ساری مدد فراہم کی گئی ہے۔ ارے باڈی گارڈ ہیں پورے جس کے آس پاس، اور اس سے زہر اگلوایا جا رہا ہے۔ حضرت نے یہ فرمایا کہ ہمارے سامنے جب اس قدر غلاظت بکی جا رہی ہے تو پھر اس طرح کی بزدل
بچے پیدا کر کے کیا مطلب کیا رہ جاتا ہے؟ لیکن میرے عزیزو، یہ بہت بڑی بات ہے. اگر اسی طرح سے تم بزدل رہو گے تو ایک بات یاد رکھ لینا، منتشر ہوگے تو کستوں میں صفایا ہوگا، متحد رہو گے تو کہلاؤ گے مومن و غازی. انشاءاللہ العزیز رب تبارک و تعالیٰ کی مدد آئے گی، ضرور آئے گی. 100% سے بھی زیادہ ہمیں یقین ہے کہ مولا ہماری مدد فرمائے گا. لیکن شرط یہ ہے ان کنتم مؤمنین، تم رسول پاک سے وفا کرنا سیکھ جاؤ. تم ساری چیزیں، غلط چیزیں چھوڑو اور کہو ابھی امی فدا کا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میں اپنا سب کچھ آپ پر نثار کرتا ہوں، قربان کرتا ہوں. دیکھو پھر اللہ کی مدد کیسے آئے گی. رب تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم سب کو مولا تعالیٰ سرخرو رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.